بنیاد میں ڈالا ہے ان کے جو دعوے ہیں ان کے ساتھ میں تشدید ہوں گا باقی آپ حضرات کے سامنے ہیں 2002 سے ایم ایم اے والوں نے ایجوکیشن کے لیے جو کام کیا یقیناً سب کے سامنے کھلا واضح ہے اس وقت بھی جو چترال میں یونیورسٹی چل رہا ہے بے نظیر یونیورسٹی یہ بھی ایم ایم اے کے دور کی تعمیر ہے اسی تعمیر پہ چل رہا ہے باقی یونیورسٹی کے ادھر ادھر کی باتیں ہو رہے لیکن 5 سال پورا ہوا یونیورسٹی کے لیے کوئی زمین کوئی تعمیرات وغیرہ ہمارے بزرگ وجود میں ابھی تک نہیں آئے میرے محترم دوستو یقیناً تعاون سے کچھ نہیں ہوتا اور ہوتا وہ ہے جو کام کر کے دکھائے ہمارے ایم ایم اے والوں نے 5 سال کے اندر جو ایجوکیشن کے لیے کام کیا سب کے سامنے وہ واضح ہے میٹرک تک جو طالب علموں کے لیے مفت کتابیں فراہم ایم ایم اے کے دور میں ہوئی اسی طریقے سے ہمارے چترال میں یہ جو کالج کا قیام ہوا ہے بچیوں کے لیے خاندان میں یہ ہمارے ایم ایم اے کے دور میں ہوئی اور اسی طریقے سے سب سے زیادہ سکولوں کی جو تعمیرات ہوئی ہے وہ ایم ایم اے کے دور میں ہوئی ہے انشاءاللہ میں بھی آپ حضرات کے ساتھ وعدہ کرتا ہوں کہ ایجوکیشن کے لیے اور یقیناً ہماری اولین ترجیح ایجوکیشن ہے اور خاص کر چترال میں ہمارے بچوں کا بھی اور بچیوں کا بھی رجحان ہے پورے صوبہ سرحد میں 5ویں نمبر پر ہونا یقیناً ہمارے لیے اعزاز ہے آگے بھی ہمیں ایجوکیشن کے لیے کام کرنا ہے اور خاص کر جو ہے یونیورسٹی کا قیام چترال میں انتہائی ضروری ہے بچیوں کے لیے انشاءاللہ میں اس کے لیے بھرپور کوشش کر کے بچیوں کے لیے یونیورسٹی انشاءاللہ یونیورسٹی کا قیام چترال میں کروں گا اور اس طریقے سے دوسرے جو ہمارے غریب بچیاں اور بچے اور جو آگے پڑھ نہیں سکتے میٹرک میں ان کے لیے وظیفے کا انتظام انشاءاللہ میں کروں گا اور اس طریقے سے دوسرے جو مسائل ہیں ہمارے اسکولوں کے دور دور جہاں پہ اسکول کی ضرورت ہے اس کا قیام انشاءاللہ ضروری ہمارے دور میں ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ چونکہ ہمیں عدالت میں کے کام سے جانا ہے آپ سے میں اجازت چاہوں گا بڑی مہربانی